बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं जलील खान कुराची। आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल। आज आपके सामने एक इंतहाई अजीब किस्म की स्टोरी रखनी है। इस किस्म की स्टोरीज की वजह से और इस किस्म के कामों की वजह से पाकिस्तान का इमेज पूरी दुनिया में बर्बाद हो रहा है। ये सिर्फ एक स्टोरी नहीं है, इसके साथ मुल्का कुछ और स्टोरीज भी हैं। मैं आपको चंद एक चीजें आपके सामने रखूंगा, लेकिन ये स्टोरी मुकम्मल आपके सामने रखता हूँ। एक खातून जिसकी उम्र 33 साल है, उसकी दोस्ती होती है पाकिस्तान के एक लड़का जिसकी उम्र 19 साल थी। सोशल मीडिया के थ्रू उनकी एक ताल्लुक बनता है, याराना बनता है। वो खातून अमेरिका की रहने वाली है और 2 बच्चों की वालदा है, उसके हस्बैंड भी वहां पे मौजूद थे। ताल्लुक बन जाता है पाकिस्तान के एक शहरी के साथ। 19 साल जिसकी उम्र है, कराची का रहने वाला है ये लड़का। इसकी तस्वीर भी मैं आपके सामने रखूंगा, इस खातून की तस्वीर भी मैं आपके सामने रखूंगा। बहरहाल इनका आपस में ताल्लुक बनता है। खातून कहती है कि मैं आपसे शादी करना चाहती हूँ, या फिर लड़का ये कहता है कि मैं आपसे शादी करना चाहता हूँ। जाहिर सी बात है, दोनों की रजामंदी से काम हुआ होगा। उसके बाद फिर खातून कहती है ठीक है, मैं आपके पास पाकिस्तान आ जाती हूँ। वहां से अपने हस्बैंड से तलाक लेती है। तलाक लेने के बाद अपने दोनों बच्चों को वहां पे छोड़ती है। दोनों बच्चों को भी छोड़ दिया, हस्बैंड को भी वहां पे छोड़ दिया। वहां से उड़ान भरी, टिकट कराई और पाकिस्तान के अंदर पहुंच गई। जब पाकिस्तान के अंदर पहुंची, इससे पहले लड़के ने अपने वालिदैन को ये बता रखा था कि मैंने एक दोस्ती कर रखी है एक खातून के साथ, एक लड़की के साथ जो कि अमेरिकन है। वो पाकिस्तान आ रही है, वो पाकिस्तान आएगी, उसके बाद फिर हम शादी करेंगे, हम इकट्ठे कुछ अरसा रहेंगे और उसके बाद फिर हम वापस चले जाएंगे और उसके बाद फिर वहां पे हम जिंदगी गुजारेंगे और इसी साथ फिर हम आपको भी यानी अपने वालिदैन को भी हम लेकर अमेरिका में शिफ्ट हो जाएंगे। यूं हमारी जिंदगी बदल जाएगी। यानी ये ख्वाब सुहाने उन्होंने सजा कर रखे थे। वालिदैन भी इस चीज के ऊपर खुश थे। ठीक हो गया, हमारे बेटे की एक अमेरिकन खातून के साथ शादी हो रही है, तो क्या ही बात है। बल खातून पाकिस्तान के अंदर पहुंचती है। जब वो पहुंचती है पाकिस्तान के अंदर, लड़के की मुलाकात होती है और उसके बाद फिर बाकी लोगों की मुलाकात भी होती है। खातून यानी उसके घर वाले ये कहते हैं एक तो ये खातून नहीं है क्योंकि इसकी उम्र 33 साल है और इसके अलावा ये खूबसूरत नहीं है, तो लिहाजा हम आपको इससे शादी नहीं करने देते। वो लड़का भी इस चीज के ऊपर राजी हो जाता है कि मैंने इस खातून से शादी नहीं करनी। यानी वो खातून जिसको उन्होंने बुलाया था, अब जाहिर सी बात है ऐसे तो वो नहीं चढ़ दौड़ी ना, एक बातचीत हुई होगी, एक कमिटमेंट हुई होगी और उसके बाद फिर खातून ने अपने बच्चों को छोड़ा, अपने हस्बैंड को छोड़ा, वहां से तलाक ली और उसके बाद फिर पाकिस्तान पहुंची टिकट कराकर। सब कुछ तय किया होगा ना। बहरहाल यहाँ आकर लड़का फिर फिसल गया। उनके वालिदैन ने, बाकी रिश्तेदार ने, अजीजो अकारब ने ये कहा कि आप क्या करने जा रहे हैं, एक तो 33 साल इस खातून की उम्र है और ऊपर से खूबसूरत नहीं है, तो लिहाजा आपको इससे शादी नहीं करनी चाहिए। वो खातून बेचारी अमेरिकन चीखती चिल्लाती रही, सब कुछ कहती रही, उसका कुछ नहीं बना। उसका 3 माह का विजिट वीजा था, क्योंकि अमेरिकन खातून थी, उन्होंने विजिट वीजा के लिए पाकिस्तान के लिए अप्लाई किया, तो फौरन उसका विजिट वीजा जो है वो अप्रूव हुआ। जो मेरी रिसर्च के मुताबिक उन्होंने जो विजिट वीजा है वो 5 अक्टूबर 2024 को अप्लाई किया था और 9 अक्टूबर 2024 को उनका विजिट वीजा 3 माह का लग चुका था और वो पाकिस्तान के अंदर पहुंच भी गई, यहाँ पे रही। और उसके बाद क्योंकि कुछ सेविंग उनके पास थी, वो यहाँ पे खाती पीती रही और लड़के को मनाती रही। लड़का नहीं माना, वो जैसा तैसा गुजर बसर पाकिस्तान के अंदर करती रही। बिलाखिर उनका विजिट वीजा भी खत्म हो गया और जो पैसे जो सेविंग उनके पास थी वो भी खत्म होगी। इवन की क्योंकि लाखों रुपए की टिकट आती है अमेरिका की, तो वो अमेरिका वापस घर को जाने के लिए उनके पास टिकट के पैसे नहीं थे। एक सवाल तो ये है कि वो वापस जाने के लिए उनके पास टिकट के पैसे नहीं थे। दूसरा ये है कि वो वापस अमेरिका में जाकर किसके पास रहेगी और वहां जाकर क्या बताएगी, क्योंकि बच्चों को उन्होंने छोड़ दिया था। हस्बैंड से वो तलाक लेकर पाकिस्तान आई थी, सब कुछ अपना छोड़ छाड़ कर वो पाकिस्तान आई थी। अब वापस किस मुंह से जाएगी और क्या करेगी। बहरहाल वो इस तरह यानी जिस तरह भिखारी आते रहते हैं और भिखारी फिरते रहते हैं, वो इस तरह बेचारी फिरना शुरू हो गई और कराची एयरपोर्ट के ऊपर जाकर वो बैठ गई। कमरान टसूरी साहब जो गवर्नर सिंध हैं, वो किसी जगह से आ रहे थे, उन्होंने लैंड किया और उनकी मुलाकात उस खातून से हुई अचानक। उनसे पूछा होगा या खातून आगे आई होगी, जिस तरह एक वाकया हुआ,
ان کی ملاقات گورنر کمران ٹسوری صاحب سے ہوگی۔ کمران ٹسوری صاحب ویسے بھی ایک پبلک فگر ہیں اور وہ اس قسم کی ملاقاتیں اور کرتے رہتے ہیں، جن کا پروٹوکول اس قسم کا ہوتا ہے۔ بہرحال انہوں نے ملاقات کی گورنر سندھ سے، اور گورنر سندھ کو اپنی ساری روداد اور ساری سٹوری بتائی۔ اس کے بعد پھر گورنر سندھ نے ان کی رہائش کا بندوبست کیا، ان کا جو وزٹ ویزا تھا اس کو ایکسٹینڈ کروایا۔ اب فروری کے پہلے ہفتے تک ان کا وزٹ ویزا جو ہے وہ ایکسٹینڈ ہو چکا ہے۔ ان کو باقاعدہ ایک رہائش دی گئی، ان کا کھانے پینے کا بندوبست کیا گیا، سب کچھ ان کو کیا گیا، اور یہ کہا گیا کہ اگر آپ پاکستان کے اندر کسی بھی چیز کی آپ کو ضرورت ہو تو پاکستانی گورنمنٹ اور سندھ گورنمنٹ جو ہے وہ آپ کے لیے حاضر ہے۔ وجہ صرف یہ تھی کہ تاکہ پاکستان کا امیج جو ہے وہ باہر کچھ خراب نہ جائے۔ لیکن آپ اندازہ کریں کہ جس طرح اس لڑکے نے اس خاتون کو بلایا اور بلا کر جس قسم کا رویہ ان کے ساتھ رکھا گیا، وہ خاتون پاکستان کا کیسا امیج لے کر امریکہ کے اندر جائے گی۔ اور اس کے بعد آپ اندازہ کریں کیا کبھی زندگی بھر میں وہ پاکستان کے کسی لڑکے سے محبت یا پاکستان کے کسی لڑکے کے اوپر اعتماد کر سکتی ہے کسی حوالے سے، چاہے وہ بزنس کے ریلیٹڈ ہو یا کسی حوالے سے بھی ہو؟ سوال ہی پیدا نہیں ہوتا کہ وہ پاکستانی کسی لڑکے کے اوپر اعتماد کرے اور اعتماد کر کے پاکستان کے اندر آئے۔ ظاہر سی بات ہے وہ چلی جائے گی، لیکن جو اپنے ہسبینڈ کو اپنے بچوں کو چھوڑ کر آئی تھی، اب ان کو جا کر کیا منہ دکھائے گی؟ یعنی اس قسم کے نوجوان جو پاکستان کا امیج برباد کر رہے ہیں۔ آپ اندازہ کریں، اب یورپ تو دور کی بات ہے، اب دبئی بھی جس کا ہمیں ویزا اپلائی کرتے تھے تو ہمارا ویزا فوراً لگ جاتا تھا، اب ہمیں وہ بھی ویزا نہیں دے رہا، باقاعدہ انہوں نے پابندیاں لگا دی ہیں۔ یورپ تو دور کی بات ہے، دبئی نے بھی پاکستان کے اوپر پابندیاں لگا دی ہیں کہ ان کو ویزا نہیں دینا چاہیے۔ اس کی وجہ یہ ہے کہ اس قسم کی حرکات ہے ہماری، نہیں ہم لوگوں کو بلا کر جس قسم کا رویہ ان کے ساتھ رکھتے ہیں، جس قسم کا اعتماد چھینتے ہیں، برباد کرتے ہیں، پورے پاکستان کا امیج جو ہے وہ برباد ہوتا ہے۔ تو بالکل اس خاتون کو گورنر سندھ نے اور سندھ حکومت نے بالکل ان کو رہائش اور سب کچھ دیا ہے، لیکن اس لڑکے کے خلاف بھی کاروائی کرنی چاہیے کہ آپ نے کیوں بلایا۔ اگر آپ نے بلایا ایک خاتون کو جو امریکن ہے تو پھر آپ کو اس کے ساتھ ایک وفاداری نبھانی چاہیے تھی۔ اگر وفاداری نہیں نبھانا چاہتے تو پھر ان کے اخراجات اور ٹکٹ اور ساری چیزیں جو ہے اس چیز کا بندوبست کریں تاکہ وہ خاتون واپس گھر کو جائے، تاکہ اس لڑکے کے اوپر کچھ نہ کچھ کم از کم تو کرنا چاہیے تاکہ اس کو پتہ لگے کہ کیوں اس کو بلایا گیا۔ اچھا ایسا پاکستان کے اندر ہوتا ہے، صرف لڑکے نہیں لڑکیاں بھی کرتی ہیں۔ کچھ دن پہلے میں نے اس کے اوپر ویڈیو بھی بنائی تھی، ہمارے ایک دوست فیاض رامے صاحب سینئر وکیل ہیں، میرے بڑے قریبی دوست ہیں، انہوں نے اب وکیل ہیں، ایک بندے کے ایک لڑکا جو انڈیا سے آیا تھا، بادل بابو، یہ ڈیجیٹل میڈیا اور الیکٹرونک میڈیا کے اوپر بھی ان کا کافی چرچا رہا۔ منڈی باودین کی ایک لڑکی تھی ثنا رانی، اس کی محبت میں اس ماں اور بیٹی نے دونوں نے اس لڑکے کو انڈیا سے بلایا۔ جب بلا کر وہ پاکستان کے اندر آیا تو وہ بالکل سیم ایسا واقعہ ہوا، انہوں نے شادی کرنے سے انکار کر دیا۔ یعنی ایک پاکستان میں عجیب قسم کا ایک ٹرینڈ ہے، کبھی کسی لڑکی کو بلا لیتے ہیں، کبھی کسی لڑکے کو بلا لیتے ہیں، ادھر آ کر پاکستان کے اندر وہ ان کے ساتھ زیادتی کرتے ہیں، اعتماد کھوتے ہیں، جس سے پاکستان کا امیج خراب ہوتا ہے، اسی وجہ سے خراب ہوتا ہے نا۔ تو لہٰذا اس چیز کے اوپر حکومت وقت کو توجہ دینی چاہیے کہ اگر آپ کوئی بھی لڑکا اپنے توسط سے کسی کو بلاتا ہے، یہ تو ایسا ہی ہے نا، فرض کرے وہ ایک گروہ ہے جو جس طرح ہمارے ہاں ایک مشہور ہے یار کچے کے ڈاکو ہیں، وہاں جب بھی کوئی بندہ چلا جاتا ہے تو وہ اس کو لوٹ لیتے ہیں، وہ اس کی زندگی برباد کر لیتے ہیں، وہ اس کو باندھ لیتے ہیں۔ ایسا ہی پاکستان کا امیج جو ہے وہ دنیا کے اندر جا رہا ہے کہ جب بھی کوئی لڑکا یا پھر لڑکی پاکستان کے اندر جائے گا تو اس کے ساتھ ایسا سلوک ہوگا، یعنی جو کمٹمنٹ کرتے ہیں وہ پوری نہیں کرتے۔ اسی وجہ سے جو امیج ہے وہ پاکستان کا برباد ہو رہا ہے۔ اچھا اس حوالے سے کچھ لوگ یہ کہہ رہے ہیں کہ جو ٹکٹس ہے وہ JDC جس کے ظفر صاحب ہیں میرے خیال میں، جس کو اس کے جو اونر ہیں، انہوں نے ایک فلاحی ادارہ وہ چلاتے ہیں۔ ویسے تو ایک وہ حالانکہ ظفر صاحب کا متعلق میرا جو ایک نظریہ ہے وہ کچھ اور ہے، کیونکہ وہ مذہبی منافرت پھیلاتے ہیں اور ان کا میرے حوالے سے اس کے اوپر مزید ہم ڈسکس نہیں کرنا چاہتے۔ کچھ لوگ کہتے ہیں کہ اس کے ادارے نے یہ ٹکٹ دیا ہے، جبکہ زیادہ تر ذرائع یہ کنفرم کر رہے ہیں کہ گورنر کمران ٹیسوری اور سندھ گورنمنٹ نے یہ سارے اخراجات ان کے برداشت کیے ہیں۔ پر اس حوالے سے مزید کیا اپڈیٹ آئے گی، جو بھی اپڈیٹ آئے گی میں آپ کے سامنے بر وقت رکھوں گا۔ ایک مرتبہ آپ سے گزارش ہے میرے چینل کو سبسکرائب کر دیں تاکہ آنے والے ہر انفارمیٹیو ویڈیو آپ تک پہنچ سکے۔ اللہ حافظ۔